بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ اصْلَوْهَا الْيَوْمَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على اعينهم فاستبقوا الصراط فانى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق افلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون اور یقینا اس نے تم میں سے بہت ساروں کو گمراہ کر دیا تو کیا تم عقل نہیں رکھتے تھے؟ عقل صرف خواہشیں تھی، عقل نہیں تھی تمہاری، ہمارے نبیوں کی باتیں، ہماری آسمانی کتابوں کی باتیں، عقل نہیں تھی تمہارے اندر، ان کی طرف بھی توجہ کر لی۔ اب یہ وہی جہنم ہے جس کا تم سے وعدہ کیا گیا، یعنی اب تم الگ ہو گئے ہو اور الگ ہو کے تمہیں یہاں جانا، آج اس جہنم میں جھلس جاؤ اس انکار کے بدلے میں جو تم دنیا میں کیا کرتے تھے۔ آج ہم ان کے منہ پر مہر لگا دیں گے اور ان کے ہاتھ ہم سے کلام کریں گے اور ان کے پیر گواہی دیں گے ان چیزوں کے بارے میں جو وہ کرتے رہے تھے۔ یہ بس ایک سمجھانے کے لیے انداز ہے، چونکہ عام طور پر انسان زبان سے بات کرتا اور زبان سے جھوٹ بول کے بچ بھی جاتا ہے۔ خدا کہہ رہے کہ جہاں سے جھوٹ بولتے اس کو ہم سیل کر دیں، اور وہ بہانے بنانے کے قابل نہیں چھوڑیں گے اس کو، اور جو ہماری امانتیں ہاتھ پیر تم نے یوز کیے ہماری نافرمانیوں میں وہ تمہارے خلاف گواہی دیں گے۔ ہماری ایسی عجیب و غریب عدالت ہوگی کہ تمہارے اپنے بدن بھی تمہارے خلاف گواہ بن جائیں گے۔ جیسے انسان کا مثلاً اپنا موبائل ہو، اس نے خریدا ہو بڑے شوق سے، اور اس موبائل پر وہ کوئی جرم انجام دے تو وہ اس کا پیارا موبائل ہی اس کے خلاف ثبوت بن جاتا ہے۔ ایسا ہوتا ہے نا، اسی موبائل کے اندر سیو شدہ چیزیں اس کے خلاف ثبوت بن جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، وہ یہ جو اللہ نے جو چیزیں خلق کی ہیں جن میں ہمارے ہاتھ پیر ہماری جلد ہے، قرآن کہتا ہے کہ یہ بھی قیامت کے دن بات کرے گی، ہم سے خبریں دے گی، اور جس زمین پر تم رہتے ہو یوم اذن تحدث اخبار رہا، یہ بھی اپنی خبریں قیامت کے دن بتائے گی۔ پر صرف آپ کے موبائل کا جو اندر کارڈ لگا ہوا ہے یا اس کی بلٹ ان میموری ہے، صرف وہ نہیں سیو کرتی بلکہ جس نے یہ دنیا بنائی ہے وہ اس کے ذرے ذرے سے ڈیٹا سیو کروانا جانتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ یہ سیو کر رہی ہے، ٹھیک ہے، یہ آج کی زبان میں عرض کر رہا ہوں، اور یہ قیامت کے دن جو اس نے جو کچھ سیو کیا اپنی میموری میں وہ بتائے گی، اور جو کچھ اس کی پشت پر تم انجام دیتے رہے ہو وہ سارا کا سارا تم، یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ، جس دن انسان دیکھے گا جو اس کے ہاتھوں نے آگے بھیجا تھا۔ اور مختلف عجیب و غریب اور زبردست قسم کے الفاظ میں اللہ نے اس کی طرف متوجہ کرنے کی کوشش کی ہے کہ کوئی چیز ایسی نہیں ہوگی کہ جو ہم تمہیں دکھائیں گے نہیں، تنہائیوں کی یا محفلوں کی، روشنی کی یا اندھیروں کی، سب کچھ تمہیں بتایا جائے گا اور دکھایا جائے گا، اور اگر ہم چاہیں تو ان کی آنکھوں کو مٹا دیں، یعنی جہاں سے وہ دیکھتے ہیں وہ آنکھیں ہی غائب کر دیں، یعنی ہم آج بھی یہ کر سکتے ہیں۔ پھر یہ راستے کی طرف لپک بھی جائیں تو کہاں سے راستہ دیکھیں گے؟ جو تو ہم نے آنکھیں دی ہیں تو دیکھتے، ہم چاہیں تو وہ آنکھیں ہی غائب کر دیں، اور اگر ہم چاہیں تو انہیں ان کے مقام پر جہاں یہ ہے وہیں پر مسخ کر دیں،
وہیں پر ان کو ہلاک کر دیں، ان کی شکلیں بگاڑ دیں، کہ نہ آگے جانے کی طاقت ہوگی ان میں نہ پیچھے پلٹ سکیں، جہاں کھڑے ہیں وہیں خدا ان کو ہلاک کر دے۔ اور اس کی ایک مثال دی اللہ نے کہ ہم جس کو لمبی زندگی دے دیتے ہیں اسے خلقت میں الٹا کر دیتے ہیں۔ کیا یہ عقل سے کام نہیں لیتے؟ یعنی پہلے بچہ تھا، پھر اس پہ جوانی آئی، پھر اس پہ بڑا روب اور بڑا تکبر اور بڑے کڑک کے بات کرنا اور بڑا اکڑ کے چلنا اور بڑا یہ کرنا اور وہ کر دینا، دعوے کرنا، پھر ہم نے اس کو تھوڑا اور لمبی عمر دی، پھر دوبارہ اس پر کمزوری آ گئی، پھر اپنے بچوں کے رحم و کرم پر، کوئی اس کو اس کا بیڈ گھسیٹ رہا ہے، کوئی اس کے کپڑے چینج کر رہا ہے، کوئی اس کا منہ دھلا رہا ہے، دوبارہ الٹا کر دے۔ لہذا اپنی طاقتوں پہ اتراؤ نہیں، ہم تمہیں دوبارہ ہمارے سامنے کمزور ہو کر پیش ہونا۔ اور ہم نے اس رسول کو شعر کی تعلیم نہیں دی اور نہ ہی شعر اس کے شایان نشان، کہ ہمارا رسول شاعری کرتا پھرے۔ شاعروں کے بارے میں کوئی قرآن کی رائے اتنی اچھی نہیں ہے، اور کیونکہ اس معاشرے میں شاعروں نے بہت غلاظت پھیلائی ہوئی تھی اور انتہائی بری قسم کی شاعری کیا کرتے تھے، اور چونکہ شعر کا اثر ہوتا ہے بڑا، جب رسول اللہ کے کلام کا اثر ہوتا تھا تو کبھی اس اثر کو جسٹیفائی کرنے کے لیے، عوام کو گمراہ کرنے کے لیے عام لوگوں کہتے تھے یہ شعر ہے، لیکن وہ خود بھی جانتے تھے یہ شعر نہیں ہے، اور کبھی کہتے تھے یہ جادو ہے، کیونکہ لوگ کہتے تھے یہ اگر یہ غلط ہے تو اتنی تاثیر کیوں ہے اس میں۔ یعنی قرآن کریم جو پہلی دفعہ قرآن سن رہے تھے ان پر تاثیر رکھتا تھا، پتہ نہیں آج مسلمانوں پر قرآن تاثیر کیوں نہیں رکھتا، اور آج قرآن مجید کی طرف ہم لوگ جذب کیوں نہیں ہوتے؟ یہ غور کی اور عبرت کی بات۔ ہم نے اس رسول کو شعر کی تعلیم نہیں دی اور نہ ہی یہ اس کے شایان نشان ہے، یہ قرآن تو بس نصیحت ہے اور روشن واضح قرآن ہے، تاکہ جو زندہ ہیں انہیں خبردار کرے اور کافروں کے خلاف فیصلہ حتمی ہو جائے۔ یہاں پر یہ مراد نہیں ہے کہ زندہ سے مراد زندہ جو سانس لے رہے ہیں، یعنی جو قرآن کا اثر لے رہے ہیں وہ خبردار ہو جائے۔ قرآن کی نظروں میں جو اثر، جس پر تاثیر نہیں ہے اللہ کے کلام کی، وہ مردہ ہے، تاکہ جس میں ابھی تک جس کی نبض چل رہی ہے، جس میں کچھ احساس ہے، وہ خبردار کر دیا جائے اور ظالموں پر، کافروں پر اللہ کا قول حق ہو جائے، یعنی ان پر یہ کلیئر ہو جائے کہ بات ان تک پہنچ چکی ہے۔ کیا یہ لوگ نہیں دیکھتے کہ ہم نے اپنے دست قدرت سے بنائی ہوئی چیزوں میں سے ان کے لیے چار پائے مویشی پیدا کیے، چنانچہ اب یہ ان کے مالک ہیں، یعنی پیدا ہم نے کیے، انہوں نے نہیں کیے، لیکن ہم نے ان کی طبیعتیں ایسی بنائی ہیں، نیچر ایسی بنائی ہے گائے کی، بھینس کی، اونٹ کی، بکری کی، کہ یہ ان کے مالک بن جاتے ہیں اور ان سے فائدے حاصل کرتے ہیں۔ اور ہم نے انہیں ان کے لیے مسخر کر دیا، چنانچہ کچھ پر یہ سواری کرتے ہیں اور کچھ کو کھاتے ہیں، اور ان کے لیے ان میں دیگر فوائد، منافع اور پینے کی چیزیں ہیں، تو کیا یہ شکر ادا نہیں کرتے؟ صدق اللہ العلی العظیم۔